बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 मार्च 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा में मुज़ाकरात के आगाज़ पर सऊदी अरब और यूक्रेन का मुश्तरका बयान जारी कर दिया गया। सऊदी अरब ने तवक्को ज़ाहिर की है कि खुद मुख्तारी के असूलों और बैन अवी तौर पर तस्लीम शुदा सरहदों का एहतराम करते हुए बैन अवी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक यूक्रेन में जारी बहरान को ख़त्म करने की कोशिशें कामयाब होंगी। और मंगल को सऊदी खबर एजेंसी ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के दौरा सऊदी अरब के इख्तिताम पर दोनों मुल्कों की जानब से जारी मुश्तरका बयान को रिपोर्ट किया है। यूक्रेन की जानब से कैफ और अमेरिका के दरमियान बातचीत के लिए सऊदी अरब की मेज़बानी की कोशिशों को सराहा किया है। इसके अलावा यूक्रेन की जानब से सऊदी अरब की तरफ से फराहम की जाने वाली इंसानी और तरक्याती इमदाद के लिए भी शुक्रिया अदा किया गया। जद्दा में रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग के खात्मे और अमन का रास्ता तलाश करने के लिए यूक्रेनी और अमरीकी हुक्काम मुलाकात कर रहे हैं। इससे पहले यूक्रेनी हुक्काम और सऊदी और अमरीकी नुमाइंदों के दरमियान बातचीत से आगाज़ से पहले सदर ज़ेलेंस्की बहर अहमर के किनारे वाक़े जद्दा शहर पहुँचे थे। मदीना में कुदरती माहौल साफ़ रखने की रज़ाकाराना मुहिम। सऊदी अरब में नबातात की अफजाइश के लिए कायम इदारे मुरव्वज वेजिटेशन कोर डेवलपमेंट फाउंडेशन के तहत गुज़श्ता दिनों मदीना मुनव्वरा में अहम माहौलियाती मुहिम का आगाज़ हो गया। सऊदी न्यूज़ एजेंसी वॉस के मुताबिक इस मुहिम का मकसद न सिर्फ कुदरती माहौल को साफ रखना और सरसब्ज बनाना है, बल्कि मुकामी अफराद बिलखसूस नौजवान नस्ल में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से शऊर बेदार करना है। माहौल को साफ सुथरा रखने के मुरव्वज के इस मंसूबे के तहत 100 रज़ाकार और तालिब इल्म नज़दीकी पार्कों, वादियों और कुदरती मकामात की सफाई और दीगर सरगर्मियों में हिस्सा ले रहे हैं। इन सरगर्मियों का मकसद इलाकों को आलूदगी से महफूज रखते हुए खूबसूरत बनाना है। इसके अलावा नौजवान रज़ाकार फितरत से लगाव और तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत को उजागर करने के लिए कुदरती मकामात की सैर और कोपेमाई भी कर रहे हैं। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने अल-वाहा ड्यूटी फ्री ऑपरेटिंग कंपनी का आगाज़ कर दिया। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने सऊदी अरब की ट्रैवल मार्केट में ज़्यादा शराकत हासिल करने और मुआशत की तरक्की में मुआवनत के लिए अल-वाहा ड्यूटी फ्री ऑपरेटिंग कंपनी का आगाज़ कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक अल-वाहा पहली सऊदी मलकियती ड्यूटी फ्री ऑपरेटर कंपनी है जो सऊदी अरब भर के मुंतखब मकामात पर लग्जरी रिटेल आउटलेट्स खोलने का इरादा रखती है। दुनिया के सबसे बाअसर खुद मुख्तार दौलत फंड में शामिल है जो 925 अरब डॉलर के असासे का इंतज़ाम कर रहा है। सऊदी अरब की इकॉनमी को मजबूत बनाने और तेल पर इन्हिसार कम करने के इक़दाम में पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो फ़ंड है वो भी पेश है। मशरक़ी वस्ती और शुमाली अफ्रीका में कंज्यूमर गुड्स और रिटेल इन्वेस्टमेंट के सरबराह माजिद अल-असाफ ने बताया कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड का मकसद अल-वाहा को कौमी ट्रैवल रिटेल चैम्पियन के तौर पर कायम करके सऊदी अरब की ट्रैवल रिटेल इंडस्ट्री को फ़रोग़ देना है और सऊदी अरब के टूरिज़म के शोबे की हमायत करना है। सऊदी अरब के प्राइवेट इदारों में ईद उल फितर की छुट्टियाँ कब होंगी? सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने प्राइवेट और गैर मुनाफे बख्श इदारों के लिए ईद उल फितर की छुट्टियों का ऐलान कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत ने बयान में कहा, ईद उल फितर की छुट्टियाँ हफ्ता 29 मार्च को काम के इख्तिताम पर शुरू होंगी और 4 दिन तक जारी रहेंगी। इससे पहले सऊदी सेंट्रल बैंक की जानब से ईद उल फितर की छुट्टियों के हवाले से कहा गया था कि यकम शवाल बरोज़ इतवार 30 मार्च से ईद उल फितर की छुट्टियों का आगाज़ होगा और 4 शवाल बमुताबिक बुध 2 अप्रैल तक जारी रहेगी। ईद उल अज़हा की छुट्टियों का आगाज़ जुमेरात 9 ज़ुल्हिज्जा बमुताबिक जो है 5 जून 2025 से होगा और 10 जून 2025 तक जारी रहेंगी। मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा के अलावा सरहदी इलाकों में आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन की सहूलत के लिए मखसूस ब्रांचें दौरान छुट्टियाँ हस्बे मामूल काम करती रहेंगी ताकि आज़मीन और उम्रा ज़ायरीन को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। हरमैन शरीफैन में एक हफ्ते के दौरान 48 लाख से ज़्यादा इफ्तार पैकेज तकसीम। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी की देखभाल के अमूर की जनरल अथॉरिटी ने कहा, रमज़ान के पहले हफ्ते के दौरान हरमैन शरीफैन में 48,79,682 इफ्तार पैकेज तकसीम किए गए। जनरल अथॉरिटी का कहना है कि जमजम का इस्तेमाल 9,393 मुकाम मीटर तक पहुँच गया, जबकि नमाजियों और उम्रा ज़ायरीन के लिए साफ़ और महफूज माहौल को यकीनी बनाने के लिए 1,196 टन वेस्ट को साफ़ किया गया है। बाबरकत मुसलमान जो है साल 2030 में 2 मरतबा रोज़े रखेंगे।
ماہر موسمیات ڈاکٹر خالد الزاق نے ایک نایاب فلکیاتی واقعے کا انکشاف کیا ہے۔ یہ واقعہ ہر 33 سال بعد ہوتا ہے۔ رمضان کا مہینہ ان 33 سالوں کے دوران 4 سیزن سے گزرتا ہے۔ ہر موسم میں رمضان 8 یا 9 سال رہتا ہے۔ ماہر موسمیات ڈاکٹر خالد الزاق نے العربیہ کے لیے وضاحت کی ہے کہ مسلمان سال 2030 کے دوران رمضان کے مہینے میں 2 مرتبہ روزہ رکھیں گے، کیونکہ ماہ سیام اس سے پہلے جنوری میں آئے گا، پھر اسی سال دسمبر میں دوبارہ واپس آئے گا۔ اس طرح اس سال کو بابرکت سال کہا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے یہ واقعہ سال 1965 اور سال 1997 میں ہو چکا ہے۔ آگے چل کر سال 2063 میں بھی رمضان 2 دفعہ آئے گا۔ یہ رجحان شمسی گریگورین جو کیلنڈر ہے اس سے قمری طور پر مبنی ہجری کیلنڈر کی نوعیت میں فرق کی وجہ سے ہے۔ ماہ رمضان جو گریگورین کیلنڈر کے مطابق سالانہ 11 دن آگے بڑھتا ہے۔ ابہا میں رمضان بازار کی پابندی نہ کرنے والے اسٹریٹ فروشوں کے خلاف 43 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ اسی ریجن میونسپلٹی جس کی نمائندگی لائسنسنگ اور تعمیل کرنے والی ایجنسی نے کی تھی، ابہا کے المشہد محلے میں رمضان بازار میں چاہے وہ بازار کے اندر ہو یا اس کے اطراف میں گلیوں کے دکانداروں کی جانب سے 43 خلاف ورزیاں ریکارڈ کرنے میں کامیاب ہوئی ہیں۔ ان کے خلاف قانونی اقدامات کر لیے گئے ہیں۔ سخت معائنے کے دوروں کے نتیجے میں 194 خوراک کے نمونوں کی جانچ کی گئی، جن میں سے 175 وہ خلاف ورزیاں پائی گئی ہیں، جبکہ 19 سیمپلز وہ بھی خلاف ورزیوں میں پائے گئے۔ ابہا کے ڈسٹرکٹ مشہد میں رمضان بازار کے ان معائنہ جو ٹورز ہیں، اس کا مقصد جو ایگزیبیشن یا اسٹال لگانے والے ہیں ان کی نگرانی کرنا ہے، تاکہ خریداروں کو فراہم کیے جانے والے کھانے کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ مسجد الحرم میں لائسنس یافتہ جگہوں پر ہی بال مونڈنا وہ لازمی ہے اور مسجد الحرم کے تقدس کو برقرار رکھنا چاہیے۔ وزارت حج اور عمرہ نے احرام کی حالت سے باہر آنے کے لیے لائسنس یافتہ جگہوں پر جو بال مونڈنے کے لیے حاجی اور عمرہ کرنے والوں کی جو ذمہ داری کا احساس اور مسجد الحرم کے ماحول کی صفائی اور حفاظت کے بارے میں وہ متنبہ کیا ہے۔ وزارت نے وضاحت کی کہ اس جگہ کے تقدس کے لیے ہدایات پر عمل کریں۔ غیر متعین جگہوں جیسے کہ صحیح کی جگہ ہو، حرم کی گزرگاہیں ہیں، سڑکیں ہیں اور غسل خانوں میں بال کاٹنے سے یا مڑنے سے گریز کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے، حرم کی صفائی اور اس کے زائرین کی حفاظت کو برقرار رکھنے کے لیے۔ اور انہوں نے زور دیا کہ بال کاٹنے کے دوران صحت کے طریقہ کار پر عمل کرنا انفیکشن اور بیماری کی منتقلی کو کم کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ اللہ کے مہمانوں کو ہدایات پر عمل کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ رمضان کے دوران بچوں کے لیے صحت مند روزے کو یقینی بنانے کے لیے صحت مند زندگی گزارنے کی تجویز۔ سعودی وزارت صحت رمضان کے مہینے میں بچوں کے لیے غذائیت سے بھرپور متوازن غذا فراہم کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ وہ اپنے نشو و نما کے لیے درکار توانائی حاصل کریں اور روزے کے اوقات میں تھکاوٹ کے احساس سے بچیں۔ وزارت نے آج لیو ہیلتھی پلیٹ فارم کے ذریعے شائع کردہ ایک انفوگرافک کے ذریعے زور دیا کہ افطار اور سحری کے درمیان کافی مقدار میں پانی پینے کی ضرورت ہے، تاکہ جسم کی ہائیڈریشن کو برقرار رکھا جا سکے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بچوں کے جسم کو مسلسل توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے لیے صحت مند اور محفوظ روزہ کو یقینی بنانے کے لیے وائٹامنز اور معدنیات سے بھرپور جو غذائیں ہیں وہ فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ مسجد نبوی میں گائیڈ لائن کے لیے نشانات آپ کا روڈ میپ ہیں۔ وزارت حج اور عمرہ نے کہا ہے کہ سائن بورڈز حرم میں روڈ میپ ہیں اور ان کی درست اور واضح معلومات سے آپ آسانی سے اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں۔ متعلقہ حکام مسجد نبوی کے اندر زائرین کی نقل و حرکت کو آسان بنانے کے لیے سائن بورڈ کے ایک مربوط نظام کے ذریعے کام کر رہے ہیں جو درست اور واضح معلومات فراہم کرتے ہیں۔ اور یہ نشانیاں ہیں جن میں ان میں ڈیفرنٹ نمبرز لگائے گئے ہیں اور زائرین کو آسانی اور یقین دہانی کے ساتھ ان کی منزل تک وہ پہنچنے میں مدد کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے قصیم میں کرنیا کی اولین کامیاب پیوند کاری۔ بریدہ قصیم ہیلتھ کلسٹر کے میڈیکل ٹیم نے خطے میں کرنیا کی پیوند کاری کامیابی سے مکمل کر لی، جو ہیلتھ کلسٹر اور کنگ خالد آئی اسپیشلسٹ ہاسپٹل اور ریسرچ سینٹر کے درمیان مشترکہ تعاون کا حصہ ہے۔ ہیلتھ کلسٹر نے بتایا کہ مریضہ کو ایک سابقہ انفیکشن کے بعد بائیں آنکھ میں کرنیا کے دھندلے پن کا سامنا تھا، جس کی وجہ سے ان کی دیکھنے کی جو بصارت تھی وہ شدید خراب ہو گئی۔ پیوند کاری کے لیے آنکھ کی مناسبت کا اندازہ لگانے کی غرض سے تفصیلی معائنوں کے ایک سلسلے مشمول آنکھ کے کرنیا کی خاص تصویر کشی کے بعد میڈیکل ٹیم نے سرجری کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ میڈیکل ٹیم نے ان معائنوں کا جائزہ لیا جو مریض کی پیوند کاری کے لیے موزوں ہونے کی نشاندہی کرتے ہیں، اس کے بعد آپریشن کا فیصلہ کیا گیا۔
یہ عمل 90 منٹ تک جاری رہا، جس کے دوران ایک مکمل کرنیا کی پیوند کاری کی گئی۔ مریضہ اب طبی نگہداشت میں صحت یاب ہو رہی ہیں تاکہ بہترین نتائج کو یقینی بنایا جا سکے۔ یہ کامیابی کلسٹر کی اس مہم کا حصہ ہے کہ قسم میں مریضوں کی ضروریات کے جواب میں بہترین طبی خدمات فراہم کی جائیں۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔